بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ رجب نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں زبان ہے عربی یعنی اس لفظ کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں میں کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے رجب کے مختصر انگلش میننگ ہے اسلامک منتھ گریٹ اردو معنی ہے عظیم اور اسلامی مہینہ رجب نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے تنزانیہ نمبر دو پر ہے یوگنڈا اور نمبر تین پر ہے پاکستان اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں بدھ اور جمعہ نمبر سات کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہیں چاندی اور تانبا اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں نیلا سبز اور سفید جبکہ مرکت نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ اپنی زندگی کو ہموار اور بغیر پریشانیوں کے گزارنا چاہتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں اور اس کے علاوہ آپ کا پورا نام کیا ہے یہ کمنٹ سیکشن میں بتانا نہ بھولیے گا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ